بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب ترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا جاءكم النذير اور تمہارے پاس ڈرانے والا بھی آیا ڈرانے والا رسول بھی ہے ڈرانے والا قرآن بھی ہے ڈرانے والے وہ علماء کرام بھی ہیں جو قرآن و حدیث کی شکل میں ہم کو ہمارے ہمیں اور آپ کو اس امتحان کے بارے میں یاد دہانی کراتے ہیں اس کے نتیجے کے بارے میں یاد دہانی کراتے ہیں اللہ کے حساب و کتاب کو یاد دلاتے ہیں اللہ کی آیت سناتے ہیں ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون وقال تعالى فوربك لنسألنهم اجمعين وقال الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وقال فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذره شرا يرى دنیا میں بہت ساری مخلوقات ہیں، جمادات ہیں، نباتات ہیں، حیوانات ہیں۔ حیوانات کو ہم چلنے پھرنے والے، حرکت کرنے والے جانداروں کی حیثیت سے دیکھتے ہیں۔ اونٹ، اونٹنی، گائے بیل، بکرا بکری، بلی، کتے اور نہ جانے کتنے جانور ہیں۔ لیکن ہماری عقل، بات ابھی عقل کی چل رہی تھی، اگر عقل کی روشنی میں بھی ہم غور کریں تو یہ نظر آتا ہے کہ یہ دنیا دار الامتحان ہے، امتحان کا گھر ہے۔ عقلی بنیاد پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کی بے شمار مخلوقات ہیں، لیکن انس اور جن کے علاوہ دیگر مخلوقات کو ہم یہ نہیں کہتے کہ فلاں جانور کافر ہے، فلاں منافق ہے، فلاں بدتمیز ہے، بد تہذیب ہے، فلاں نیک ہے، فلاں بد ہے، گدھا گھوڑا، ایمان والا ہے یا مشرک ہے۔ کیوں نہیں کہتے؟ اس لیے کہ ان کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے کہ وہ اپنے خالق و مالک کے بنائے ہوئے زندگی کے راستے سے ہٹ سکے۔ یہ بات اگرچہ میں عقل کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں، لیکن قرآن نے کہا۔ ان کے لیے مسلم کا لفظ استعمال کیا جا سکتا ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمان اور زمین کی تمام چیزوں نے اس کے سامنے سر جھکا دیا، تابع بن گئے اور اسلام قبول کر لیا۔ دوسرے الفاظ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، سورہ احزاب کی آخری آیت، اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا، ہم نے اس امانت کو، شریعت کو نازل کیا، پیش کیا، مکلف ہونے کے لیے ان کے سامنے پیش کیا کہ آپ اس کی تکلیف کا بوجھ اٹھائیے، یعنی اس کے مکلف اور پابند بن جائیے،
تو آسمان زمین پہاڑوں کے پاس پیش کیا، سب نے انکار کر دیا اور ڈر گئے اس بات سے کہ اسے اس بارے امانت کو اٹھائیں. وحملہ الانسان، اور انسان نے اسے اٹھا لیا. کیوں اٹھایا انسان نے؟ انہ کانا غلوما جہولا، اللہ کا جواب اس اٹھنے والے سوال کا جواب یا اس بات کا آگے سبب اور تعلیل بیان کی، وجہ بیان کی کہ اس لیے انسان نے اس امانت کو، شریعت کو اٹھا لیا، اس کی تکلیف اور پابندی قبول کر لی کہ وہ ظلوم اور جہول ہے، انتہائی ظالم اور انتہائی جاہل. اہل علم نے بیان فرمایا کہ انسان کو مکلف ہونے کی وجہ بتائی کہ وہ ظالم ہے. ظالم اسے کہیں گے جس کے اندر ظلم کی ضد ہو، ضد کی صفت پائی جائے، یعنی وہ انصاف کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو. ہم دیگر مخلوقات کو، اس ستون کو، کسی جانور کو یہ نہیں کہیں گے کہ یہ ظالم ہے. کیوں نہیں کہیں گے؟ اس لیے کہ اس کے اندر انصاف کی صلاحیت نہیں ہے. دوسری وجہ بتائی کہ وہ جہول ہے، بہت جاہل ہے، نادان ہے. جاہل ہم کسے کہیں گے؟ اس مائک کو کہیں گے جاہل ہے؟ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ یہ عالم ہونے کی صفت نہیں رکھتا، صلاحیت نہیں رکھتا، استعداد سے محروم ہے. تو جس ذات میں عالم ہونے کی استعداد، صلاحیت موجود ہے، اسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جاہل ہے. انسان کے اندر یہ صلاحیتیں موجود ہیں، اس لیے وہ شریعت کا مکلف بنا. اب جب شریعت کا مکلف بنا، قرآن اور حدیث جو ابھی آپ نے سنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائی، اور انسان کو اسے اختیار کرنا ہے، اسے اختیار کرنے اور نہ کرنے کے نتیجے میں تین صفات کے انسان پیدا ہوتے ہیں، اور ان تینوں کا نتیجہ بتایا کہ اس شریعت کے بار کو، امانت کو اٹھانے اور نہ اٹھانے کے اعتبار سے، اس کے ساتھ لوگوں کے رویے کی بنیاد پر نتیجہ کیا برآمد ہوگا. اسی آیت کے آگے فرمایا لِيُعَذِّبَ اللَّهُ الْمُنَافِقِينَ لِيُعَذِّبَ اللَّهُ الْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ لِيُعَذِّبَ اللَّهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ منافق مردوں اور عورتوں کو عذاب دے وے، مشرک مردوں اور عورتوں کو عذاب دے وے. وَيَتُوبَ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ، اور مومن مردوں اور عورتوں کی طرف توجہ کرے، ان کی توبہ قبول کرے اور ان کو انعام سے نوازے. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. شریعت کا مکلف ہونے کے بعد نتیجہ یہ نکلے گا کہ کچھ لوگ منافق بنیں گے، مرد اور عورتیں، کچھ مرد عورتیں مشرکین کے زمرے میں آئے گی، کچھ لوگ مومن مرد اور عورت بنیں گے، اس صفت سے متصف ہوں گے. منافقین اور مشرکین عذاب کے مستحق ہوں گے، اور مومنین مرد اور عورت ثواب اور اجر و ثواب کے، توبہ کے، اللہ کی مہربانی کے مستحق ہوں گے. یہ اس امتحان کا نتیجہ ہے. عقلی اعتبار سے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کائنات میں جتنی مخلوقات ہیں، اس میں صرف انسان ہیں جن کے ہاں طبیعتیں مختلف ہیں، مذاہب الگ الگ پائے جاتے ہیں، فکر اور رائے کا اختلاف پایا جاتا ہے، اچھے برے، نیک و بد، حق اور باطل کی کا سوال اٹھتا ہے. لہذا ہمارے سامنے جب دو راہیں ہیں، تو یہ مضمون قرآن مجید میں آپ کثرت سے پائیں گے، مختلف الفاظ اور تعبیرات میں پا رہے ہیں. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے انسان کو دونوں راستے بتا دیے، اچھائی کے برائی کے. اب یا تو وہ شکر گزار بنے یا پھر ناشکرا بنے، کفور بنے، ناشکرا اور کفران نعمت اور کفر کی راہ اختیار کرے، مومن بنے یا کافر بنے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جگہ ارشاد فرمایا وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ وَنَبْلُوكُمْ بِالْخَيْرِ وَالشَّرِّ فِتْنَةً، دوسری جگہ سورہ انبیاء میں فرمایا کہ ہم تمہیں خیر اور شر کے ذریعے سے آزماتے ہیں، فتنے کے طور پر، آزمائش کے طور پر. اگر قرآن میں صرف الفاظ کا تذکرہ کروں میں کہ زندگی کے امتحان ہے، اس معنی کو بتانے کے لیے ایک تعبیر قرآن مجید میں فتنہ کی استعمال ہوئی ہے. فتنے کا لفظ قرآن میں تقریباً 9 یا 10 معنوں میں استعمال ہوا، شرک کے معنی میں، کفر کے معنی میں، مصیبتوں کے معنی میں اور کئی معنی میں. اس میں سے ایک معنی ہے امتحان اور آزمائش. جیسے میں نے ایک آیت پڑھی سورہ عنکبوت کی پہلی دوسری آیت، الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، کیا لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ صرف یہ دعویٰ کر لینے پر کہ ہم ایمان لے آئے انہیں چھوڑ دیا جائے گا، دعویٰ کافی ہوگا؟ وہم لا یفتنون، اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا، امتحان سے گزارا نہیں جائے گا. فتنے کے لفظ میں ایک لفظ عربی میں فتنہ ہے، ایک ابتلا ہے، اور ایک لفظ اختبار کا استعمال کرتے ہیں. ان کے اندر علماء نے تھوڑا فرق کیا. فتنے کی اصل یہ ہے جس طریقے سے سونا، جو کچا سونا ہو، خام سونا ہو، اسے بھٹی میں تپایا جاتا ہے اور خالص سونے کو الگ کیا جاتا ہے. تو فتنہ اس حالت اور کیفیت کو کہتے ہیں کہ انسان اس طرح کی
کیفیت سے دوچار ہو جس میں اس کا ایمان اور کفر، اللہ سے محبت، اللہ سے وفاداری، ایمان کے تقاضے اور ایمان کے مناقض چیزیں، مخالف چیزیں ہٹ جائیں، کٹ جائیں، اور وہ صاف ہو کر اللہ کا مومن بندے کے طور پر صاف نکل جائے، واضح نکل جائے، یا پھر اس فتنے میں مبتلا ہو کر یہ ظاہر ہو جائے کہ وہ منافق ہے، کافر ہے، مشرک. دوسرا لفظ ابتلاء اور آزمائش کا ہے. یہ فتنے کا لفظ قرآن میں بہت سارے مقام پر استعمال ہوا. ابتلاء اور آزمائش کا، جیسے اللہ تعالیٰ نے، یہ جو میں نے سورہ ملک کی آیت پڑھی، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، جس نے موت و حیات کو پیدا کیا. یہ جو زندگی کا، موت کا نظام دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر شخص جو پیدا ہو رہا ہے اس کو یہاں سے گزرنا ہے. کہاں جاتے ہیں؟ آنے والے موت کے منہ میں جا کر اگلی منزل کس طرف جاتی ہے؟ دنیا کے مختلف مذاہب، آسمانی مذاہب کے علاوہ جو ہیں وہ الگ الگ جواب دیتے ہیں. کہیں پنرجنم کا فلسفہ بیان کیا جاتا ہے، جسے عقل نقل، انسانی عقل و شعور، سائنس، ہر چیز رد کر چکی ہے، لیکن ایک بڑا طبقہ انسانوں کا اسے ایمان کی طرح، عقیدے کی طرح تسلیم کرتا ہے. اور دوسرے فلسفے ہو سکتے ہیں، جیسے ملحدین کا ہے کہ انسان مر کر ختم ہو جاتا ہے، مٹی میں مل جاتا ہے، جیسے کفار مکہ کا خیال تھا، اور آج کچھ ملحدین اس طرح سمجھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف انداز میں اسے رد کیا اور یہ بتایا کہ اگر زندگی کا مقصد یوں ہی ہوتا کہ لوگ آئیں اور چلے جائیں، زندگی ختم ہو جائے، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر الزام ہوتا کہ اللہ تعالیٰ ایک کار عبث، بیکار سا کام کر رہا ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم یہ سمجھتے ہو، گمان رکھتے ہو کہ ہم نے تمہیں بے وجہ پیدا کیا ہے، عبث بنایا ہے، کوئی مقصد نہیں ہے؟ وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، اور تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے. فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ، تو اللہ کی ذات کسی بیکار کام کرنے سے، بے مقصد کام کو انجام دینے سے بہت بلند و بالا ہے، اس کی ذات حکیم ہے، اس کا کوئی کام حکمت سے خالی ہو ہی نہیں سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقصد کے تحت پیدا کیا، وہ مقصد کیا ہے؟ کہ لوگ لوٹیں، حساب و کتاب دیں. دنیا کو ہم نے دار الامتحان کہا، تو ایک دن وہ آنے والا ہے جس کو قرآن و حدیث نے اور نصوص شریعت نے یوم الحساب اور یوم الدین کا نام دیا، کہ وہ حساب و کتاب کا دن ہوگا، میزان عمل قائم کیا جائے گا اور جزا، خیر و شر کی جزا دی جائے گی، جہاں سارے لوگوں کے سامنے اللہ رب العالمین ساتوں آسمانوں کو اپنے دائیں ہاتھ میں لپیٹے گا اور کہے گا اینا انا الملک، میں ہوں بادشاہ، اینا ملک الارض، زمین کے بادشاہ کہاں ہے، اینا الجبابرہ، کہاں ہے ظالم و جابر لوگ، آج میرا فیصلہ ہوگا. اور اللہ کا فیصلہ کیا ہوگا، وہ مختلف قرآن کی آیتیں بیان کی، جس میں سے ایک میں نے بہت ہی مشہور آیت سورہ زلزال کی پڑھی، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، کہ جو ذرہ برابر نیکی کرے گا، خیر کرے گا، اس کو بھی اپنے سامنے پائے گا، اس کا بھی بدلہ دیکھے گا، اور جو ذرہ برابر برائی اور شر کا ارتکاب کرے گا اس کا بدلہ بھی بھگتے گا. یہ ہونا ہی ہے، یہ مضمون قرآن میں جا بجا ہے. تو یوم الحساب اور یوم الدین کا، الدین کے معنی ایک جزا کے بھی ہوتے ہیں، یہ بھی بتاتا ہے کہ وہ حساب و کتاب ہوگا، یعنی اس سے پہلے والی زندگی جو ہمیں اور آپ کو مل رہی ہے اس میں ہم حساب امتحان سے گزر رہے ہیں، آزمائش سے گزر رہے ہیں. فتنے کا لفظ بھی بتاتا ہے مختلف تعبیرات قرآن میں، احادیث میں، کہ یہ امتحان کا زمانہ ہے. ابتلا اور آزمائش کا، ابتلا کا اور بلا کا لفظ جو استعمال ہوا ہے قرآن میں، وہ بھی بتاتا ہے کہ ہم امتحان سے گزر رہے ہیں. صبر، شکر، حق اور باطل کی اتباع، اتباع نفس، اتباع ہوا اور اتباع کتاب و سنت، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور دوسروں کی اطاعت، یہ جو مضامین مختلف پائے جاتے ہیں، یہ ساری چیزیں بتاتی ہے کہ ہم امتحان سے گزر رہے ہیں. پھر ہم زندگی کے مختلف حالات سے دوچار ہیں، اچھائیوں اور برائیوں سے، جو اللہ تبارک نے فرمایا کہ حسنات اور سیئات سے، خیر اور شر کے ذریعے سے ہم تم کو بطور فتنہ اور آزمائش کے گزار رہے ہیں، جانچ رہے ہیں، تم کو اس بھٹی سے گزار کر تم کو الگ کرنا چاہتے ہیں. اب ہمارے سامنے زندگی کے مختلف حالات میں ایک آدمی امیر ہے، اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور دوسرے بہت سارے مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں شر اور خیر سے مراد کیا ہے، خیر مطلب آپ صحت مند ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے دولت کی نعمت سے نوازا، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اچھا گھر دیا، نعمتوں سے نوازا دنیا کی، ان کے بارے میں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو آزما رہا ہے.
کہ ہم اس کا شکر کرتے ہیں کہ نہیں، ان نعمتوں کا حقوق ادا کرتے ہیں کہ نہیں، ہدایت دی، رسول دیا، قرآن عطا کیا، دین حق کی رہنمائی فرمائی، اس پر آپ عمل کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں، اس کو قبول کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں، اس کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین آپ تک پہنچے، آپ نے اس کو مانا یا مختلف بنیادوں پر، خود ساختہ اصولوں پر، عقل کی کسوٹی پر اس کو رد کر دیا، اتباع ہوا کی بنیاد پر اسے قبول نہیں کیا، اور مختلف بہانے کر کے قرآن و سنت سے جی چرایا، اگر آپ نے جی چرایا، مخالفت کی، انکار کیا، تو ناکامی کا شکار ہوئے، امتحان میں فیل ہو گئے، آپ کی زندگی کے نشے و فراز آپ کے گھر میں میت ہو گئی، کسی کام میں ناکامیابی ہو گئی، یہ شر ہے، یہ برائی ہے ہمارے اعتبار سے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اچھائیاں برائیاں پیدا کی، یہاں ہم کو ہر جگہ تضاد نظر آتا ہے، اللہ تعالیٰ نے جہاں حضرت جبرائیل کو پیدا کیا ابلیس کو بھی بنایا، جہاں فرشتوں کو بنایا انبیاء اور صالحین کو بنایا، وہاں برے لوگوں کو اشرار کو بھی بنایا، شیاطین الانس والجن کو بھی پیدا کیا، جہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے حق اور ہدایت نازل فرمایا وہاں سامنے باطل کو بھی رکھا، جہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے صحت دی اس کے مقابل میں بیماری رکھی، آپ کے ایک حص اور اخلاقی قدر دی کہ آپ جو ہے وہ توازو خاکساری بھی اختیار کر سکتے ہیں، اور آپ کو یہ بھی صلاحیت دی کہ آپ تکبر اور گھمنڈ بھی کر سکتے ہیں جو اس کے خلاف ہے، آپ قربانی بھی دے سکتے ہیں، آپ لالچی بھی بن سکتے ہیں، آپ صبر کی مختلف مواقع پر صبر کی ضرورت پیش آتی ہے، مشکل حالات میں نیکیوں کے کرنے میں، برائیوں سے اپنے آپ کو بچانے میں آپ صبر کریں، یا صبر کی مخالفت کریں، نوحہ ماتم کریں، یا جو بھی جس قسم کا صبر ہے اس کی ضد اختیار کریں، تو اس اعتبار سے آپ ناکامی کا شکار ہوتے ہیں جیسا آپ موقف اختیار کرتے ہیں، یہ ہر حالت، ہر کیفیت، ہر نعمت ہمارے لیے امتحان ہے، قرآن کی بہت ساری آیتوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم تم سے سوال کریں گے، حضرت عمر فاروق، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ترمذی وغیرہ کی روایت ہے، لمبا چوڑا واقعہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے دوپہر کے وقت، ایسے وقت میں جب آپ نہیں نکلتے تھے، اور پھر ابوبکر صدیق عمر فاروق ملے، ایک صحابی ابو الحیثم مالک ابن تیحان کے گھر پہنچے، بھوکے تھے تینوں حضرات، اور اس کے بعد انہوں نے کھجوریں پیش کی، میٹھا پانی پیش کیا، بکری کے کو ذبح کرنے چلے گئے، واقعے کی میں تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کھجوروں کو کھاتے ہوئے کہا کہ اے عمر، یہ جو نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے اس کے بارے میں تم سے سوال ہوگا، اور سورہ تکاثر کی آخری آیت پڑھی، لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، کہ تم قیامت کے دن نعمتوں کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا، اس آیت کی تفسیر میں اسی مفسر نے یہ کہا، اہل علم نے، کہ جو آپ کو امن اور امان کی، آرام کی حالت میسر ہے اس نعمت کے بارے میں سوال ہوگا، جو آپ کو پیٹ کی آسودگی اور کھانا پینا میسر ہے اس نعمت کے بارے میں سوال ہوگا، احادیث میں یہ بھی موضوع ہے کہ جس شخص کو کھانا پینا حاصل ہو گیا، بھوک مٹانے کے لیے کھانا، پیاس مٹانے کے لیے ٹھنڈا پانی، میٹھا پانی مل گیا، سر چھپانے کے لیے چھت مل گئی، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اعتبار سے وہ اللہ تعالیٰ کی دنیا کی نعمتوں سے مالا مال ہے، اور ان نعمتوں کا اسے جواب دینا پڑے گا، امام مجاہد رحمہ اللہ جامع تفسیر کرتے ہیں جس میں ساری تفاصیل آ جاتی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں آپ کو اور ہم کو جتنی نعمتیں ملی ہیں سب کے بارے میں اللہ سوال کرے، یہ سوال کیا جانا جس کا اگر ہم تفصیل میں جائیں کہ کون کون سے سوال ہوں گے، تو میں سمجھتا ہوں ایک کتاب تیار ہو سکتی ہے کہ قرآن و حدیث میں ذکر کیا گیا ہے، جیسے مثال کے طور پہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ قیامت کے دن آدمی کا اپنا قدم نہیں بڑھا سکے گا جب تک کہ چار یا پانچ چیزوں کے تعلق سے سوال نہ کر لیا جائے، وہ آگے قدم نہیں بڑھا سکتا، اپنی عمر کے بارے میں، اپنے علم کے بارے میں، مال کے بارے میں، اور اس کی تفصیلات بیان، سب سے پہلا سوال عبادات میں نماز کا ہوگا، معاملات میں سب سے پہلا سوال خون کے بارے میں ہوگا، سوالات کا کیا جانا یہ اس بات کی دلیلیں کے امتحان ہوگا، میں سمجھتا ہوں کہ میں اس پر دلیلیں پیش کروں، لمبی چوڑی باتیں کروں کہ یہ دنیا امتحان ہے، ہم اس دار الامتحان میں آخرت کے نتیجے کے لیے اپنا پرچہ لکھ رہے ہیں، جو آدمی جو بھی کردار نبھا رہا ہے، جو بھی عمل کر رہا ہے، جن لوگوں کو ساتھی بنا رہا ہے، جس راستے کا انتخاب کر رہا ہے، ہر مقام اور ہر مرحلے پر اپنی نعمتوں کے ساتھ جو تعامل برتاؤ کر رہا ہے، وہ ایک امتحان کا پرچہ لکھ رہا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے جناب میں اجر ثواب کا یا عذاب کا مستحق بنا رہا ہے اپنے آپ کو، اس کی دلیل دینے کی بجائے اس بات پر گفتگو کی جائے کہ اس امتحان کے سوالات کس نوعیت کے، میں نے ابھی دو ایک آیتیں پڑھی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ارشاد بھی
یا یہ بیان ہمارے سامنے آیا کہ زندگی میں جو جو نعمتیں ہیں ہم سے سوال کیا جائے گا. سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنہ مسئولا. اس سے پہلے یہ بھی کہا ان العہد کان مسئولا کہ عہد و پیمان سے متعلق سوال ہوگا کہ آپ نے جو عہد و پیمان کیا ہے وہ پورا کیا کہ نہیں کیا, اس کا حق ادا کیا کہ نہیں کیا. یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود, عقود جو ہمارا ایگریمنٹ ہوتا ہے, بندھن ہوتا ہے, معاہدہ ہوتا ہے, اس کو عقد کہتے ہیں. اے ایمان والو عہد و پیمان کو پورا کرو. اہل علم نے تفسیر کی کہ اس ان عقود میں جب ہم نے لا الہ الا اللہ پڑھا, اللہ کی الوہیت کا اقرار کیا, تو اللہ سے عہد و پیمان کر لیا کہ الوہیت کے حقوق میں جو کچھ بھی آتا ہے سارے معاملات اللہ تیرے ساتھ رکھیں گے, کسی اور کو اس میں شریک نہیں کریں گے. یہ ہم نے عہد و پیمان کہہ دیا کر لیا لا الہ الا اللہ کی گواہی دینے کے بعد. اب اگر کسی اور کے ساتھ ہم نے وفا کی, اللہ سے بے وفائی کی, الوہیت کے معاملے کو دوسروں کی طرف پھیر کر عبادت اور اللہ کی خصوصیات کو اللہ کے ساتھ کسی اور کو مانا, تو ہم نے عہد و پیمان میں جو ہے گڑبڑ کر دی اور اللہ کے یہاں باس پرس کے لائق ہو گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے رسول مانا, شہادت دی کہ محمد اللہ کے سچے رسول ہیں, بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں. بندگی سے دائرے سے نکالا اس شہادت کے خلاف, جس نے یہ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب ہیں, بشر کے بشریت کے دائرے سے باہر ہیں, الوہیت کی صفات سے متصف ہیں, مختار کل ہیں جو چاہے کر سکتے ہیں, حاضر و ناظر ہیں, ہماری ہر بات سنتے ہیں, ہماری مجلسوں میں شریک ہوتے ہیں. یہ غلو کرتے ہوئے جس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں افراد سے کام لیا, تو اس نے عبدہ کا انکار کیا, اس گواہی اور عہد و پیمان کی مخالفت کی. اور جس نے رسول تو مانا لیکن رسول ماننے کے باوجود بزرگوں اور فلاں کے قول کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو رد کر دیا, سنت کا انکار کر دیا عقل کی بنیاد پر, کسی کے قول کی بنیاد پر, تو وہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیے ہوئے اس عہد و پیمان کی مخالفت کر رہا ہے. ابھی آپ نے سنا حضرت امام شافعی رحمہ اللہ کا قول ہے, ارشاد ہے کہ یہ بات مسلمانوں کا اس بات پر اجماع ہے کہ اگر کسی کے سامنے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ثابت ہو جائے, واضح ہو جائے, تو اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ کسی کے قول کی وجہ سے اس قول کو ترک کر دے. ہمارے یہاں لوگ ائمہ اربعہ کو مانتے ہیں, ان کی تقلید کرتے ہیں. ائمہ اربعہ امام شافعی, امام مالک, امام احمد, امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ, یہ کہتے ہیں کہ ان کا جس پر اجماع ہو جائے اسی بات مان, اس بات کو مان لینا چاہیے. ان چاروں کا اس بات پر اجماع ہے کہ ہماری بات اگر قرآن و حدیث سے ٹکرا جائے تو ہماری بات چھوڑ دی جائے, ہماری تقلید نہ کی جائے. یہ کیوں انہوں نے کہا؟ اس لیے کہ وہ محمد رسول اللہ اس گواہی کو دینے کی, اس شہادت کی تفسیر کو جانتے تھے, اس کے تقاضے اور مفہوم کو جانتے تھے. کہ جب ہم نے رسول کو رسول مانا تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ ان کی ہر بات کو, چونکہ وہ اللہ کے رسول ہیں اس لیے ان کی ہر بات اللہ کی بات ہے, ان کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے, ان کی نافرمانی اللہ کی نافرمانی ہے, ان کی اطاعت کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے امتحان میں کامیابی ہے, ان کی مخالفت کرنا اللہ کے امتحان میں ناکامیابی کو دعوت دینا ہے. پھر اس کے بعد ہمارے آپس کے ایگریمنٹس ہوتے ہیں, کچھ تو وہ ہیں جو اللہ کی طرف سے طے شدہ ہیں ایگریمنٹس. رب کی حیثیت سے اللہ نے ہم کو جس ماں باپ کا بیٹا بنایا, جس آدمی کا بھائی بنایا, جسے ہماری بہن بنایا, جسے ہمارے چاچا دادا ماموں اور فلاں بنایا, جس کو شوہر اور جس کو بیوی بنایا, یہ اس کی ربوبیت کا حصہ ہے, اس نے متعین کر دیا. اور ہم نے ان رشتوں کو, کچھ کو ہم نے میاں بیوی کو انتخاب کیا اور ماں باپ اور ان چیزوں کو انتخاب نہیں کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت سے ہم کو یہ چیز حصے کے طور پر ملی, طے شدہ اللہ کے فیصلے کی بنیاد پر. لہذا ہمیں ان رشتوں کے حقوق کو ادا کرنا, یہ حقوق بھی ان عقود میں شامل ہے, عہد و پیمان اور ایگریمنٹس میں شامل ہے. پھر ہم جو معاملات کرتے ہیں, لین دین, کاروبار, یہ بھی ہمارے لیے ایگریمنٹس ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان عقود کے بارے میں, عہد و پیمان کے بارے میں آپ سے سوال ہوگا. پھر آگے فرمایا ان السمع والبصر والفؤاد, آپ کی جو آنکھ ہے, سننے کی صلاحیت ہے. کہتے ہیں کہ انسان جو علم حاصل کرتا ہے اس میں زیادہ 90% وہ ہوتا ہے جو کان سے سن کر حاصل کرتا ہے, زبان پوری کی پوری وہ سن کر حاصل کرتا ہے. جو بول چال والی ہوتی ہے, مدر ٹنگ جس کو کہتے ہیں, مادری زبان, وہ اپنے ماں باپ سے بچپن سے سن کر, گرامر نہیں پڑھتا آدمی تو زیادہ چیزیں سن کر, تو سن کر آدمی ایک چیز کو دل میں جانتا ہے,
دیکھ کر اس کو جانتا ہے اور دل اس کے صحیح غلط اچھا برا ہونے کا فیصلہ کرتا ہے، اور اسی کی بنیاد پر انسان اچھائی برائی صحیح اور غلط کی تمیز کرتا ہے، حق اور باطل میں تمیز کرتا ہے، اور پھر یہ وہ حق کو قبول کرنے کے لائق ہوتا ہے۔ سورہ نحل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم، اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے تم کو تمہارے ماؤں کے شکم سے، تمہارے ماؤں کے پیٹ سے پیدا کیا۔ وجعل لکم السمع لا تعلمون شیئا، تو اس حال میں کہ تم کوئی علم نہیں رکھتے تھے۔ قرآن کا یہ بیان کہتا ہے کہ بچہ کوئی بھی ہو، بڑے بڑے پیر بابا جن کے بارے میں مختلف قصے مشہور ہیں، وہ سب جب پیدا ہوئے تو وہ علم نہیں رکھتے تھے۔ ہمارے ہاں کئی لوگ بیان کرتے ہیں کہ فلاں بابا پیدا ہوئے تھے تو 15 پارے قرآن کے اجزا کے حافظ تھے، پورے قرآن کے حافظ تھے، ان کی ماں کو جتنا قرآن یاد تھا پیٹ میں انہوں نے بھی حفظ کر لیا۔ اللہ کہتا ہے لا تعلمون شیئا، جب پیدا ہوئے تو تم علم نہیں رکھتے تھے، سارے کے سارے لوگ کورے تھے۔ وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ، لیکن اللہ نے تم کو کان دیا، آنکھ دیا، اور دل و دماغ دیا، شعور دیا، عقل و فہم کی صلاحیت دی، سوچنے سمجھنے کی، کان سے سن کر، آنکھ سے دیکھ کر، دل سے فیصلہ کر کے تم اس لائق ہو جاتے ہو کہ صحیح غلط کو سمجھ سکو، اللہ کی نعمتوں کو پہچان سکو، اس کی ربوبیت و الوہیت کے دلائل کو، رسول کے سچے ہونے اور نہ ہونے کی دلیلوں کو سمجھ سکو۔ جب تم ایسا کرو گے، نعمتوں کو پرکھو گے، پہچانو گے، اس کا عقل کا شعور کا دل و دماغ کا صحیح استعمال کرو گے تو لعلکم تشکرون، تم شکر گزار بنو گے، ان نعمتوں کی قدردانی کرو گے۔ گویا عقل و شعور کا استعمال، آنکھ اور سمع کا صحیح استعمال، یہ شکر گزاری ہے، یہ ہمارے لیے امتحان ہے۔ یہ آنکھ اور جو صلاحیتیں ہم کو اللہ نے دی ہے، یہ ہمارا امتحان ہے، اور اللہ تعالیٰ قیامت میں پوچھے گا کہ یہ صلاحیتیں دی تھی تو اس کو آپ نے جو ہے کہاں استعمال کیا؟ گندی باتیں سننے میں، موبائل پر گندے پروگراموں کو دیکھنے میں، غیبتوں کو کرنے اور غیبتوں کو سننے میں، شغلی کرنے میں اور گندی باتوں کو سننے میں، یا پھر ان چیزوں کو استعمال کر کے کائنات میں پھیلے ہوئے توحید کے اور رسالت کے دلائل کو تم نے دیکھا، قرآن کی تلاوت کی اور اس کو سمجھا پرکھا اور اس کی حقانیت کو قبول کیا اور دل و دماغ سے فیصلہ کرنے کے بعد اللہ کے شکر گزار بنے، اگر ان نعمتوں کا صحیح استعمال کیا جائے تو امتحان میں کامیابی کے اوصاف پیدا ہوں گے۔ ایک اچھا شاگرد کسی کلاس کا جو ہوتا ہے، وہ اچھا طالب علم ہوتا ہے، وہ اپنی صلاحیتوں کو استعمال کر کے کامیابی کے لیے محنت کرتا ہے۔ لہذا آپ کا بھی یہ فریضہ بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو صلاحیتیں دی ہیں، اپنے امتحان اور اس امتحان کی بنیاد پر ملنے والے نتائج کو بالکل کھول دیا ہے، اس میں کوئی کمی کسر نہیں رکھی۔ انبیاء اور پیغمبر کے ساتھ، کتاب مبین کے ساتھ، بلاغ مبین کے ساتھ نبی آیا اور کتاب مبین کے ساتھ آپ کے سامنے حق کو واضح کر دیا اور بتا دیا کہ کیا کیا سوالات آپ سے ہونے والے ہیں، اس زندگی کے ہر مرحلے میں آپ کو سوال پیش آنے والا ہے، بہت سارے سوالات، ہر نعمت ہمارے لیے سوال پوچھنے کا ذریعہ ہے۔ اس کو ہم اختصار کے ساتھ اگر میں کہوں تو سمیٹتے ہیں تین بنیادی سوالات، جس سے زندگی کے تمام پہلوؤں پر اور تمام زاویوں میں کا گھیراؤ ہو جاتا ہے ان تین سوالوں میں جو ہم سے قبروں میں ہوگا۔ تین سوال جو قبروں میں ہوں گے میں سمجھتا ہوں سب کو یاد ہوں گے، یہ ہمارے لیے بنیادی حیثیت رکھتے ہیں، اور اگر اس کی تفصیل اور جزئیات میں جائیں تو میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ زندگی کے تمام پہلو اس میں سمٹتے ہیں۔ پہلا سوال، جو فرشتے جن کو منکر نکیر کہا جاتا ہے، جو ان کی صفت ہے، وہ کریں گے ایک مدفون انسان سے دفن ہونے کے بعد، من ربک، تمہارا رب کون ہے؟ مومن ہوگا تو جواب دے گا اللہ رب العالمین، اللہ میرا رب ہے، میں اللہ کو رب مانتا تھا۔ منافق اور کافر جو ہوگا وہ کہے گا ہا ہا لا ادری، سمعت الناس یقولون شیئا فقلت، ہائے ہائے میں تو نہیں جانتا تھا، میں نے تو تقلید کی، یعنی میں نے لوگوں کو ایک بات کہتے ہوئے سنی، میں بھی کہنے لگا۔ تو فرشتے جواب دیں گے انکا کیا ما دریتا ولا تلیتا او تلوتا او کما قیل، کہ تو نے نہ پڑھا نہ جانا، نہ تلاوت کی، نہ پڑھا نہ جانا، اور اس کو اس کے بعد عذاب کا سلسلہ شروع ہوگا جو عذاب قبر کی شکل میں قرآن و حدیثوں میں بیان کیا گیا ہے۔ یہاں میں استدلال یہ کرنا چاہتا ہوں، اہل علم نے جو حضرات تقلید کے قائل بھی ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ سوال اور جواب اور نتیجہ بتاتا ہے کہ یہ اس میں تقلید نہیں چلے گی اس سوال کا جواب دینے میں۔ کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا
ابھی ایک صاحب مجھ سے سوال کر رہے تھے کہ میں بریلوی سے کتاب و سنت کے مسلک کو میں نے قبول کیا لیکن میرے والد صاحب مزار وغیرہ کی عبادت کرتے تھے، تو ان کو تو پتہ نہیں تھا، ان کو تو معلوم نہیں تھا. یہ سوال بعض نو مسلمین بھی کرتے ہیں کہ ہمارے والد بہت اچھے اور نیک تھے والدین، لیکن ان کے پاس اسلام پہنچا نہیں، تو وہ بھی اس امتحان میں ناکام مانے جائیں گے کیا؟ مشرک کہلائیں گے کیا؟ اللہ کے عذاب کے مستحق ہوں گے کیا؟ وہ وعیدیں جو شرک پر سنائی ہے قرآن و حدیث نے کہ اللہ تعالیٰ شرک کو نہیں بخشے گا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، کیا یہ ان پر نافذ ہوگی؟ وہ کبھی جہنم سے نہیں نکالے جائیں گے؟ تو جواب بالکل واضح ہے کہ اگر ان کو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام اور توحید سکھانے والا کوئی نہیں آیا، رب کی معرفت بتانے والا کوئی نہیں آیا، تو اس سے بڑا سوال یہ ہے کہ جن کو انہوں نے پوجا کے لائق سمجھا، بتوں کو، قبروں کو، مزارات کو، اسے کس نے سکھایا؟ اللہ تعالیٰ نے تو قرآن میں جا بجا کہا ہے کہ جو یہ شرک کر رہے ہیں نا، ما انزل اللہ بہا من سلطان، توحید کی ایک بہت بڑی دلیل یہ ہے کہ اس کی ضد جو ہے شرک، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی ایسی دلیل ہے ہی نہیں جو انسان کو اپیل کرے، اور اس انسان جو فطرت پر توحید اور اسلام پر پیدا ہوتا ہے اس کی اس فطرت کو پھیرنے کے لیے کافی ہو کہ اس دلیل کی بنیاد پر انسان اپنی فطرت سے لڑے، اپنے دل کو اس بات پر مطمئن کرے، اپنے جی میں موجود توحید کی دلیلوں کو رد کرتے ہوئے یہ کہے کہ یہ دلیلیں مجھے مطمئن کر رہی ہیں، میں میرے لیے قابل قبول ہے. توحید کسی نے صحیح سکھائی تو شرک کس نے سکھایا؟ یہ ناکام لوگوں کی بات میں نے اشارتاً کہی. اب ہم اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میرا رب اللہ ہے، یہ بنیادی سوال. تو میں نے کہا اس میں بہت ساری چیزیں سمٹتی ہیں، میں تھوڑا سا اشارہ کروں. رب کسے کہتے ہیں؟ ربوبیت کا معنی کیا ہے؟ ہم نے کہا اللہ رب ہے. رب کا معنی مالک، پالنہار، پروردگار. عربی میں ایک معنی کہتا ہے السید المطاع، وہ سردار آقا جس کی اطاعت کی جائے، جس کی بات مانی جائے، جس کے احکامات نافذ ہوتے ہیں. اس کائنات کا پیدا کرنے والا خالق، اس کا مالک، اس کا نظام چلانے والا، سارا بندوبست کرنے والا اللہ ہے. کائنات کا ہر عمل جو ہو رہا ہے وہ اللہ کی مشیت اور فیصلے سے اور حکم سے ہو رہا ہے، یہ اس کی ربوبیت کا حصہ ہے. بعض علماء نے توحید ربوبیت یا ربوبیت کی تعریف یوں کی کہ جو افعال اللہ کے ہیں، اللہ کے جو کام ہیں، ان کاموں میں اللہ کو ایک ماننا اللہ کو رب ماننا ہے ربوبیت میں توحید. اب کون کون سے کام ہیں اللہ کے؟ پیدا کرنا سب سے ظاہر، روزی دینا، بارش برسانا، دن اور رات کا نظام، کائنات کا بندوبست اور تدبیر کرنا، بیماری دینا، شفا دینا، اولاد دینا، یہ سارے کام اور ایسے اور بھی بہت سارے، کل یومن ہوا فی شان، وہ ربوبیت میں آتے ہیں. اب ہم یہ دیکھیں کہ اللہ رب ہے، رب ہونے کی حیثیت سے اس نے جہاں یہ نعمتیں ہم کو دی اسی میں یہ بات بھی آ گئی کہ آپ کو ہندوستان میں پیدا کیا. اللہ کی مشیت ہوتی سعودی عرب میں پیدا کرتا، امریکہ میں پیدا کرتا، ہم کو ہندوستان میں پیدا کیا. ہمارے اور آپ کے جو ماں باپ ہیں وہ اللہ کے طے شدہ ہیں، میرے والدین میرے طے شدہ ہیں، میرے بھائی بہن اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، یہ اس کی ربوبیت کا حصہ ہے. ہم یہ سمجھیں کہ جب ہم نے کہا اللہ کو ہم نے رب مانا، تو اس سے وہ حدیث جوڑ لیجیے جو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح مسلم میں مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ذاقہ طعم الایمان، اس شخص نے ایمان کی لذت چکھ لی. بعض روایتوں میں ہے حلاوت الایمان، ایمان کی مٹھاس کو چکھ لیا، لذت کو چکھ لیا. یہ لذت محسوس کرنے والی چیز ہے، مختلف لذتیں ہیں. ہم کہتے ہیں کہ فلاں چیز میٹھی ہے، میٹھا لفظ ایک لذت کے لیے، سیب بھی میٹھا، انگور بھی میٹھا، آم بھی میٹھا، امرود بھی میٹھا، کھجور بھی میٹھا، شہد بھی میٹھا، پانی بھی میٹھا، بہت ساری چیزیں میٹھی ہیں، لیکن ہر ایک کی مٹھاس کا فرق ہے، ہم اس لذت کو لفظ میں تعبیر نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے ایمان کو بھی اللہ کے رسول نے لذت سے تعبیر کیا، جسے ہم محسوس کر سکتے ہیں، بیان نہیں کر سکتے، اور اگر کوئی چکھے گا تو وہی سمجھے گا. تو اس لذت کو پانے والا کون ہے؟ ایک روایت میں اللہ کے رسول من رضی باللہ ربا، جو اللہ کے رب ہونے پر راضی ہوا. رب ہونے پر راضی ہوا، اور پہلے سوال کا جواب یہ ہے میں ربک کا جواب قبر میں ہوگا، میرا رب اللہ ہے. اور یہاں کہہ رہے ہیں کہ امتحان میں کامیاب ہونے والا، ایمان کی لذت پانے والا شخص وہ ہوگا جو اللہ کے رب ہونے پر راضی ہو. تو اللہ رب ہے ہم نے مانا، لیکن ابھی راضی نہیں ہوئے. راضی کب ہے؟ میرے ماں باپ جیسے بھی ہیں جو بھی ہے،
اللہ کے دیے ہوئے ہیں میں راضی ہوں، مجھے والدین کی خدمت کرنی ہے، میرے ماں باپ مجھ پر کتنی بھی زیادتی کرتے ہیں، سختی کرتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، لیکن اب اللہ کا حکم ہے کہ ان کے ساتھ اس میں سلوک کروں، ان کو اف تک نہ کہوں، ان کو جھڑکوں نہیں، بدسلوکی اور بدتمیزی سے پیش نہ ہوں۔ اگر آپ آج کچھ لوگوں میں جھگڑے ہوتے ہیں تو آ کر ہم جب ان کو سمجھانے جاتے ہیں، آپ کے سماج میں آپ کے ساتھ بھی پیش آتا ہوگا کہ بھائی والدین کے ساتھ اس میں سلوک کا حکم ہے، اچھا سلوک کیجئے، تو بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب آپ میرے والدین کو میرے والد صاحب کو نہیں جانتے۔ ٹھیک ہے، ہم مانتے ہیں کہ قرآن حدیث میں کہا گیا ہے کہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیجئے، اوف نہ کہیے، لیکن میرے ابا ذرا الگ ہیں۔ مطلب وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کے والد صاحب قرآن حدیث کے دائرے کے باہر ہیں، یا تو اللہ نے بیان نہیں کیا، یا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں اللہ کو پتہ نہیں تھا کہ آپ کے والد ایسے ہوں گے، لہٰذا آپ کے لیے کوئی خصوصی اور اسپیشل حکم دیتے، کہ وہ جو حکم دیا گیا ہے وہ ایسے والدین کے لیے ہیں جو کامن ہیں اور آپ کے والد ذرا کچھ اسپیشل ہیں۔ بھائی قرآن تو یہ کہتا ہے وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، اگر تمہارے ماں باپ اس بات پر تم کو مجبور کریں کہ میرے ساتھ شریک ٹھہراؤ اس کو جس کو تم کو جس کا تم کو علم نہیں ہے، کوئی دلیل نہیں ہے، فلا تطعہما، تو ان کی اطاعت نہیں کرنی ہے، وصاحبہما فی الدنیا معروفا، لیکن دنیا کے امور میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، معروف طریقے سے پیش آنا ہے۔ شرک جو سب سے بڑا گناہ ہے وہ کریں اور کرنے کا حکم دیں، اس کو نہ مانیں، لیکن اس کے باوجود حسن سلوک کریں۔ آپ کے ساتھ آپ کے والد کون سا ایسا سلوک اور معاملہ کر رہے ہیں جو شرک سے بڑا گناہ ہے؟ آپ کا یہ بہانہ عذر لنگ ہے، نامعقول بات ہے۔ اب اللہ کے وہ رب ہونے پر راضی ہیں تو آپ کو کیسے بھی والد ملے ہیں، کیسے بھی والدہ آپ کو اللہ نے دی ہے، ان کے حقوق آپ کو ادا کرنے۔ رضیت باللہ ربا، اور قبر کے پہلے سوال کے جواب میں یہ چیز شامل ہے۔ اسی سے جوڑ لیجئے اس حدیث کو جس میں ہماری بہت ساری اخلاقی اور زندگی کی ساری باتیں متعلق ہیں، اس سے سنن وغیرہ کی صحیح حدیث ہے۔ حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مشہور صحابی، علماء صحابہ میں جن کا شمار ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں آخری وقت جب ان کا آیا تو اپنے بیٹے کو بلایا اور کہا، آخری وقت میں ایک باپ اپنے بیٹے کو نصیحت کرے گا تو اس کے اعتبار سے جو بہت اہم بات ہے، جامع بات ہے، زندگی بھر کام آنے والی بات ہے، وہ پیش کرے گا۔ اور پھر ایک صحابی رسول اپنے بیٹے سے نصیحت وصیت کر رہے ہیں، اور وہ بھی علماء صحابہ میں سے، تو کتنی اہم بات ہوگی، غور کیجیے۔ انہوں نے کہا، یا بنیا انک لا لن تجد طعم الایمان حتی تعلم ان ما اصابک لم یکن لیخطئک، بیٹے یہ یاد رکھنا کہ تم ایمان کی لذت اس وقت تک نہیں پا سکتے جب تک تمہیں اس بات کا علم، یعنی یہاں یقین مراد ہے، اس بات کا پکا یقین نہ ہو کہ جو چیز تمہیں ملی ہے، جو چیز تمہیں ملی ہے وہ تم سے چھوٹ نہیں سکتی۔ دولت ملی، صحت ملی، مردانگی ملی، یعنی شجاعت اور بہادری ملی، یہ اللہ نے مقدر کی تھی، تو دنیا کی کوئی طاقت تم کو اس سے محروم نہیں کر سکتی۔ تو ملنا اللہ نے طے کیا تھا، وہ ملنا ہی ہے۔ وما اخطأت، اور جو نہیں ملی، فلاں بچی سے، لڑکی سے شادی کرنا چاہتے تھے، نہیں ہو سکی شادی، فلاں گھر خریدنا چاہتے تھے، طاقت نہیں ملی یا کسی اور نے خرید لیا، فلاں چیز کو ہم حاصل کرنا، ہمیں بہت سی تمنائیں ہیں، بہت سی خواہشات ہیں زندگی کی، لیکن سب پوری نہیں ہوتی، بہت کم پوری ہوتی ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت صحابی رسول عبادہ بن ثابت اپنے بیٹے کو وصیت و نصیحت کر رہے ہیں کہ جو چیز نہیں ملی وہ تم کو مل نہیں سکتی تھی، یہ یقین ہونا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ رب نے یہ فیصلہ کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر چیز کو تقدیر میں لکھ دیا ہے۔ اس کے بعد حضرت عبادہ یہی کہتے ہیں، جو نہیں ملا ملے۔ آج یہ ایک نصیحت آپ ذہن میں رکھیے، تو دیکھیے ہماری زندگی کی کتنی مشکلات آسان ہو جاتی ہیں۔ ہماری پریشانیاں کہیں اقتدار کے لیے ہیں، کہیں دولت کے لیے ہیں، کہیں کسی سے شادی کے لیے ہے، کہیں ہمارے نوجوانوں میں، نوجوان بچوں بچیوں میں یہ خواہش ہے، کاش ہمارے پاس فلاں موبائل ہوتا، فلاں چیز ہوتی، فلاں نعمت ہوتی، ہمارا گھر ایسا ہوتا، ہمارے والدین کے کارخانے، فیکٹریاں اور ایسی ایسی چیزیں ہوتی، فلاں اس قسم کا گھر اور بلڈنگ ہوتی، فلاں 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 فلاں، بہت ساری خواہشات اور تمنائیں جو موت کے بعد بھی ختم نہیں ہوتی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق۔ اگر یہ یقین ہو جائے کہ جو ملا ہے وہ چھوٹ نہیں سکتا تھا، جو چھوٹ گیا، جو نہیں ملا وہ مل ہی نہیں سکتا تھا، تو زندگی آسان ہو جائے گی، یہ تمنائیں تھم جائیں گی۔ نہ ملنے پر انسان کو محرومی کا احساس نہیں ہوگا، دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، دنیا سے شکوہ شکایت نہیں ہوگی،
قناعت پسندی آئے گی، قناعت پیدا ہو جائے گی، اور قناعت جب ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کا جذبہ پیدا ہوگا. اللہ کے رسول نے شکر کا طریقہ بتایا نا، بڑا اچھا نسخہ بتایا، کیا کہ انظروا الی من ھو اسفل منکم، جو تم سے کمتر ہے اسے دیکھو. اہل علم نے بڑی پیاری پیاری تشریحات کی. اگر کوئی شخص آنکھ والا ہے تو اندھے کو دیکھے، ایک آنکھ ہے تو یہ دیکھے کہ میرے پاس مجھ کو اللہ نے ایک تو دی ہے. ایک آنکھ اگر کسی کی ہے وہ کانا ہے، وہ یہ دیکھے کہ اللہ نے سب کو دو آنکھ والا بنایا، مجھے ایک ہی آنکھ دی، تو اس ایک آنکھ کو جو ملی ہے ناشکری ادا کرے گا، اللہ نے جو نعمت دی اسے بھول جائے گا. وَإِنَّهُ کیا ہے وَلَعَادِيَاتِ ذَبْحًا لَقَنُوتُ، اس کو اس کی تفسیر حضرت ابن عباس نے کی کہ بندہ انسان کی خصلت یہ ہے، ان الانسان ربہ لکنود، انسان اپنے مالک کا اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے. ناشکرا کا ہم تشریح کرتے ہیں، یہاں ناشکرے کا معنی کیا ہے؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ یذکر المصائب وینسى النعم، مصیبتوں کو یاد کرتا ہے، ارے میں تو ایسی مصیبت میں پھنس گیا، یہ پریشانی اور دقت آ گئی، اور نعمتیں جو اللہ نے دیے اسے فراموش کر دیتا ہے، بھول جاتا ہے. تو اب ایک آنکھ والا اگر یہ سوچے کہ اللہ نے مجھے ایک ہی دی دوسروں کو دو دی، تو جو ایک آنکھ ملی اس کی ناشکری کرے گا. لیکن اگر وہی یہ سوچے کہ کچھ تو اللہ کے ایسے بھی بندے ہیں جو دونوں آنکھ سے محروم ہیں، اللہ نے مجھے ایک تو دی، اس طریقے سے اپنے سے نیچے والوں کو دیکھ کر اس کے لیے اس ایک آنکھ کا شکر ادا کرنے کا جذبہ اس کے اندر پیدا ہو. ذالکہ اجدرو اللہ تزدر نعمت اللہ علیکم، یہ زیادہ لائق ہے اپنے سے نیچے والوں کو دیکھنے پر کہ تم اللہ کی نعمتوں کی ناشکری نہ کرو یا حقیر نہ سمجھو. اگر دونوں آنکھ نہیں ہے، اب کوئی سوچے کہ دونوں آنکھ نہیں ہے تو وہ بھی سوچ سکتا ہے کہ ٹھیک ہے مجھے دونوں آنکھ نہیں دی، لیکن دوسری نعمتیں تو دی ہیں، زندگی تو دی ہے، سن تو سکتا ہوں، فلاں اور فلاں نعمت تو ہے. اللہ کے کچھ بندے تو ایسے ہیں کہ جو اندھے بھی ہیں اور اس سے بھی کمتر. میں جھوپڑی میں ہوں، فلاں بلڈنگ میں ہے، اللہ نے مجھے کیوں محروم کیا، ناشکری پیدا ہوگی. لیکن میں جھوپڑی میں ہوں، کچھ تو ایسے ہیں جو فٹ پاتھ پر رہتے ہیں، بے خانما ہیں، ان کا چھت ہی نہیں ہے، جہاں موقع ملا سو لیا، پولیس والے آئے جگا کر بھگا دیا، بارش میں رات جاگتے ہوئے گزر رہی ہے، ان سے تو بہتر بنایا. اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو گے شکر کا جذبہ پیدا ہوگا. یہی اس حدیث میں جو عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں، زندگی کی بہت ساری خوبیاں اور زندگی کے امتحان میں کامیاب ہونے کے گر اور نسخہ سکھا رہے ہیں، جو تم کو ملا ہے چھوٹ نہیں سکتا تھا، جو چھوٹ گیا ہے وہ مل نہیں سکتا تھا. جب یہ جذبہ پیدا ہوگا تو حسد پیدا نہیں ہوگا. حسد کو بڑا مہلک بتایا ہے، مہلک مرض بتایا گیا ہے. حسد کیا ہے؟ شیخ عبد الحسیب کو اللہ نے اتنا شاندار علم دیا، خطابت کا اتنا اچھا انداز دیا، خطاب کی اتنی اچھی آواز دی، میں یہ سوچنے لگوں کہ مجھے نہیں دی. حسد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو نعمت دی ہے، میں یہ سوچنے لگوں کہ اللہ اس نعمت کو چھین لے. بارک اللہ فیک، یہ توازو ہے شیخ کا. میں یہ سوچنے لگوں، تمنا کرنے لگوں کہ ان کی یہ نعمت اللہ چھین لے، یہ حسد ہے. اب ہمارے یہاں عام زندگی میں دیکھیے، مرد اور خواتین میں کہتے ہیں، خواتین میں یہ زیادہ معاملہ ہوتا ہے کہ عورتیں عورتوں سے جلتی ہیں، حسد کرتی ہیں، اس کو مالدار گھرانہ ملا، مجھے غریب، اسے تو ایسے زیورات نصیب ہیں، مجھے میں محروم ہوں، وہ سونے کا پہن رہی ہے، مجھے تو پیتل کا بھی نصیب نہیں ہے. آپ کو کیا ملا ہے وہ شکر والی بات میں نے کہا، اس پر غور کیجئے. اور پھر دوسری طرف نکاح ڈال کے یہ تمنا کرنا کہ اللہ تعالیٰ اس کا حسن چھین لے، اس کی دولت کو چھین لے، اور پھر یہ کہ ایک مسلمان سے ہم حسد کر رہے ہیں، اب اس کی وہ جب مصیبت میں آ رہا ہے تو ہم خوش ہو رہے ہیں. یہ منافقین کی علامت ہے کہ کسی مسلمان کی مصیبت پر آپ خوشی محسوس کریں. یہ سب کہاں سے پیدا ہو رہا ہے؟ اس بات پر کہ اللہ کے رب ہونے کی حیثیت سے اللہ نے جن نعمتوں سے آپ کو نوازا ہے اور جن نعمتوں سے محروم کیا ہے اس پر آپ مطمئن نہیں ہیں. اور اگر کسی کو کوئی نعمت دی ہے تو آپ کو اعتراض ہے. یہودیوں کو اعتراض تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں رسول بنایا، ہماری نسل میں کیوں نہیں بنایا بنی اسرائیل میں. اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھ کر نعمت تقسیم کرے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ بہتر آپ سمجھتے ہیں آپ یہ کہیں کہ میرے گھر میں ابھی میت ہو گئی، ابھی میت نہیں ہونی تھی، اللہ تعالیٰ آپ سے مشورہ کر کے آپ کے گھر میں کسی کی موت اور زندگی متعین کرے گا؟ کیا آپ بہتر فیصلہ کر سکیں گے؟ ابھی آپ کو گھر سے نکلنا ہے، بارش ہونے لگی اور ہم نے یہ کہا کہ ابھی بارش ہونی تھی کیا؟ اللہ تعالیٰ
بہتر سمجھتا ہے کہ بارش کب ہونی چاہیے یا آپ بہتر؟ اور لوگوں کے خواہشات کے مطابق اگر بارش کو روکنا شروع کر دے تو ہر ایک کو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی مصروفیت اور کام ہے، بارش سے آپ محروم ہو جائیں گے، آپ سے مشورہ کیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حکیم ہے، وہ رب ہے اور رب حکیم ہے، حکمت والا پروردگار ہے، کائنات میں جو بھی کرتا ہے، یہاں تک کہ زلزلہ طوفان اور آندھی بھی آتی ہے تو کوئی نہ کوئی حکمت ہے. ہمارے گھر میں میت ہوئی، 4 مہینے میں 2 میت ہو گئی، ہمیں کہنا چاہیے کہ یہ رب کا فیصلہ ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون. ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے مملوک ہیں، وہ ہمارا مالک ہے، وہ حکیم ہے، ہم محکوم ہیں، وہ اختیارات رکھتا ہے، ہم اس کے زیر نگی ہیں، لہذا اللہ کا جو فیصلہ ہے ہم سر جھکاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا نا، یہ سب من رضی باللہ ربن کے تحت یہ باتیں لیجیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے. ہر شخص کو ان آزمائشوں سے گزرنا ہی ہے. بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ، کچھ ڈر اور خوف کے ذریعے. ڈر اور خوف کئی طریقے کا ہوتا ہے. دشمنوں کا خوف، ابھی آج تو مسلمان بہت خوف میں جی رہے ہیں ہر طرف سے. کچھ علاقے ایسے ہیں، یہ یمن کا علاقہ جہاں کے آپ لوگوں کا اشارہ ابھی بتایا گیا، وہاں روافض کی مدد سے اہل یورپ کی سازشوں کے تحت وہاں کے حوثی روافض اہل سنت کے لیے مصیبت بنے ہوئے ہیں. کہیں بم کا خطرہ ہے. شام میں آج کیسے شب و روز گزار رہے ہیں ہماری مائیں بہنیں، مسلمان بھائی، دہشت اور خوف کا ماحول ہے. جس مقام پر رہ رہے ہیں وہاں کہیں بم گر سکتا ہے، کیمیکل بم گر سکتا ہے، گولیاں چل سکتی ہیں، عزتوں پر حملے ہو سکتے ہیں، کوئی چیز محفوظ نہیں. وہ ہندوستان میں کئی لوگوں کے کئی قسم کے ڈر ہیں. ہمارا نوجوان بچہ کبھی بھی گرفتار ہو سکتا ہے، کوئی بھی الزام تراشی ہو سکتی ہے، ہزاروں بچے آج بھی جیلوں میں ہیں. تو خوف مختلف قسم کے ہو سکتے ہیں، اور بھی آپ سمجھ سکتے ہیں، میں نے ایک دم مثال دی. کچھ خوف کے ذریعے سے آزمائیں گے، بھوک کے ذریعے سے آزمائیں گے، فقیری محتاجگی کا شکار ہو سکتے ہیں، غربت کا شکار ہو سکتے ہیں، بے روزگاری کا شکار ہو سکتے ہیں. بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. کچھ مال میں، جانوں میں کمی کر کے، ثمرات یعنی پھلوں میں کمی کر کے، آپ کی کھیتی، آپ کے باغات میں پھل کم آئیں، کاروبار میں نقصان ہو جائے، اس کے ذریعے سے ہم تم کو آزمائیں گے. جان میں کمی کر کے، آپ کا کوئی رشتہ دار، آپ زندہ ہیں اور آپ کا کوئی رشتہ دار رخصت ہو گیا دنیا سے، ہم اس طرح آزمائیں گے. یہ ہر کیفیت، ہر نعمت، ہر مصیبت ہمارے لیے امتحان ہے. ہم امیر ہیں تو بھی امتحان، غریب ہیں تو بھی امتحان، صحت مند ہیں تو بھی امتحان، بیمار ہیں تو بھی امتحان. دوست انتخاب کرتے ہیں تو اچھے دوستوں کو انتخاب کرتے ہیں، بروں کو انتخاب کرتے ہیں. مومنین کا ساتھ دیتے ہیں، کافروں کا ساتھ دیتے ہیں. نبی کا راستہ اختیار کرتے ہیں یا نبی کے مخالفین کا، سب امتحان. ہر کیفیت اور حالت ہم سے صبر یا شکر چاہتی ہے. یہ جو میں نے آیت پڑھی کہ ہم آزمائیں گے خوف سے، بھوک سے، مال جان میں کمی کر کے. صحابہ کرام کو دیکھیے، مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے. حضرت خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، طالباً زہیر کی بیٹی تھی، زہیر بن ابی سلمہ کی، جب کافرہ تھی تو اپنے بھائی صخر کی موت پر ایک مرثیہ لکھا. آج بھی عربی زبان میں ان کا یہ مرثیہ ایک شاہکار مانا جاتا ہے. جس کے پہلے شعر کا مفہوم یوں ہے کہ ہر صبح جب سورج طلوع ہوتا ہے مشرق سے تو مجھے صخر کی یاد دلاتا ہے، اور شام کو ڈوبنے والا سورج بھی مجھے میرے لیے اس کی یاد کو تازہ کر دیتا. ایک شاہکار، بھائی کی موت کو برداشت نہیں کر سکی، مرثیہ لکھ ڈالا. شاعرہ تھی، لیکن جب مسلمان ہو گئی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں مارکہ قادسیہ پیش آیا، لمبا واقعہ، اپنے 4 بیٹوں کو، جوان بیٹوں کو اس مارکے میں محاذ پر بھیجا، ان سے عہد و پیمان لیا اور بتایا کہ میں تمہارے حق میں کیسی ہوں، کیا ہوں. اور جب وہ لوگ شریک معرکہ ہوئے، چاروں کے چاروں شہید ہو گئے، ایک بھی نہیں بچا. خبر آئی کہ آپ کے چاروں بیٹے اور اولاد شہید ہو گئے. اس خاتون نے کوئی شکوا نہیں کیا، صخر پر مرثیہ لکھنے والی بھائی پر، 4 جوان بیٹوں کے بڑھاپے میں، یہ نہیں کہا کہ ارے ایک تو بچ جاتا، بڑھاپے کی لاٹھی بن جاتا، سہارا بن جاتا، نہیں. یہ بھی نہیں کہا کہ چلو ٹھیک ہے، ہو گئے شہید اللہ کی مشیت سے تو صبر کر لوں گی. یہ بھی مومنانہ کردار ہوتا اگر کہتی کہ صبر کرتی ہوں.
انہوں نے تو اس سے بھی اونچے کردار کا مظاہرہ کیا. مصیبت پر صبر نہیں کرنا شکر کرنا. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ المصائب نعمہ, اہل ایمان کے لیے مصیبتیں نعمت ہیں, مصیبتیں گناہوں کا کفارہ بھی بنتی ہے اور صبر کرنے پر مزید اجر و ثواب. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, صبر کرنے والوں کو بے حساب اللہ تعالیٰ کی جانب سے اجر و ثواب ملتا ہے. تو وہ خاتون صرف صبر نہیں کرتی بلکہ مصیبت پر اللہ کی تعریف بیان کر رہی ہیں. ایک حیثیت سے مصیبت تھی لیکن ایک کئی حیثیت سے نعمت تھی. اس نے ان کی زبان سے جو جملہ نکلا وہ ایک الفاظ یہ ہیں کہ الحمدللہ الذی اکرمنی بشہادتہ, کہ تمام تعریف اس اللہ کے لیے. تعریف کا کلمہ یہ الحمدللہ کلمہ شکر کہلاتا ہے. اس مصیبت کی خبر پر وہ شکر کا کلمہ ادا کر رہی ہے. تمام تعریف اس اللہ کے لیے. کس اللہ کے لیے؟ الذی اکرمنی بشہادتہ, جس نے میرے بیٹوں کی شہادت کے ذریعے مجھے عزت بخشی, میرا اکرام فرمایا. یہ کردار کہاں سے آیا؟ یہ ایمان کی وجہ سے. جو خاتون اپنے بھائی کی موت کو برداشت نہیں کر سکتی تھی, چار بیٹوں کی اکٹھا شہادت کی خبر پر بوڑھی خاتون اللہ کا شکر ادا کر رہی. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ کے رب ہونے پر راضی ہوئے تھے. اللہ راضی ہے تو اللہ رب ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں, اس کے دنیا میں اس نے زندگی دی ہے, جو بھی نشے وہ فراز دیے. ابھی میں نے تذکرہ کیا, اللہ تعالیٰ نے سابقون الاول المہاجرین انصار کے بارے میں قرآن نے کہا رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, وہ اللہ سے راضی ہوئے, اللہ ان سے راضی. مولانا ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں اس آیت کی تشریحی نوٹ کرتے ہوئے سوال اٹھایا کہ اللہ ان سے خوش ہو گیا, راضی ہو گیا, بات سمجھ میں آتی. وہ راضی ہوئے کا مطلب کیا؟ ہم اور آپ اللہ سے راضی ہیں. میں نے کہا کہ میں اللہ کے رب ہونے پر راضی ہوں تو کیا مطلب ہے؟ تو مولانا آزاد نے بڑی اچھی مثال دی. اس کی مثال انہوں نے بیان کی کہ انسان میں آپ صحت اور جسمانی اعتبار سے تین حالتیں دیکھتے ہیں. وہ ایک الگ ہے, وہ الگ مثال. انہوں نے کہا کہ ایک انسان جب بیمار پڑتا ہے اور اس کے لیے طبیب یا ڈاکٹر نے کوئی دوا کا نسخہ تجویز کیا جو بڑی کڑوی ہے, کڑوی دوا اس کے سامنے پیش کی, تو اس کڑوی دوا کے استعمال کرنے میں ہم تین حالتیں دیکھتے ہیں. کہ کچھ ایسے مریض ہوتے ہیں جو اس دوا کو استعمال کرنا نہیں چاہتے, ان کا ہاتھ پیر پکڑ کر, خاص طور سے بچوں کا معاملہ ہوتا ہے, زبردستی ان کے منہ میں ڈالی جاتی, گلے سے اتاری جاتی کہ کسی طرح پی لو, استعمال کر لو. دوسری قسم ان لوگوں کی ہوتی ہے جو اللہ تبارک جو دوا کو پیتے تو ہیں کہ چلو ہماری بیماری ہے, شفا کے لیے, صحت کے لیے پینا پڑے گا, پسند نہیں ہے, ٹھیک نہیں لگ رہی ہے, تو منہ بگاڑ کر کسی طریقے سے وہ منہ میں ڈال کے گلے سے جیسے تیسے اتار لیتے ہیں, یعنی کراہت کے ساتھ, ناپسندیدگی کے ساتھ. لیکن ایک قسم کچھ لوگوں کی وہ ہوتی ہے جو کڑوی دوا کو بھی میٹھے شربت کی طرح لذت لے کر پیتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ مسلمان اور اسلام کے حالت بھی ایسی ہی تین ہیں. اللہ تعالیٰ کو, رسول کو ہم جو مانتے ہیں, تو ایسی ہی تین کیفیات ہیں. کچھ لوگ اس لیے نماز پڑھ رہے ہیں کہ اگر نہیں پڑھیں گے تو مسئلہ ہو جائے گا, لوگ کہیں گے بے نمازی ہے, چلنا پڑے گا, فلاں نیک کام ہمیں کرنا پڑے گا. کچھ لوگوں سے مجبوراً کروایا جاتا ہے کہ زبردستی چلو کوڑے کے زور پر نماز پڑھو. کچھ لوگ کراہت کے ساتھ جاتے ہیں اور کچھ لوگوں کو نیکیاں کرنے میں لذت ملتی ہے. مولانا آزاد نے کہا کہ سابقون الاولون جو تھے وہ اسی معیار کے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں اگر کوئی انہیں مصیبت و پریشانی آتی, تکلیف آتی, بڑی سے بڑی قربانی دینی پڑتی, تو کراہت کے ساتھ وہ اسے انجام نہیں دیتے بلکہ اللہ کے راستے میں ملنے والے کڑوے شربت, کڑوے دوا کو میٹھے شربت کی طرح پیتے. غزوہ بدر اور احد میں شہید ہونے والے سابقون الاولون صحابہ کرام کے حالت کو دیکھو, جس طرح خاک و خون میں لوٹ کر مسکراتے ہوئے موت کا انہوں نے استقبال کیا. دنیا کا کوئی انسان نرم آرام دہ بستر پر اس طرح موت کو گلے نہیں لگاتا. ابو عمارہ احد کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بلواتے ہیں, ان کی آخری سانسیں چل رہی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اشارہ کرتے ہیں میرے قریب آ جائیے. آپ دو زانو ہو کر گھٹنا ٹیک دیتے ہیں, آپ کے قریب ہو جاتے ہیں, سر اٹھا کر ابو عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری صحابی, وہ آپ کے زانو پر رکھ دیتے ہیں اپنا سر اور مسکرانے لگتے ہیں. اسی حالت میں روح قبض ہو جاتی ہے, اللہ کو پیارے ہو جاتے ہیں, شہادت کا جام نوش کر کر. کیا اس طرح مسکرا کر کوئی موت کا استقبال کرتا ہے؟ ہاں وہ کرتے ہیں جنہوں نے اللہ کے رب ہونے پر اپنے آپ کو راضی کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر فیصلے کو اپنے دل سے قبول کیا.
اللہ کے راستے میں ہماری جان جا رہی ہے، اللہ کے دین کے لیے جا رہی ہے، رسول کے پہلو میں جا رہی ہے، اس سے بڑی خوش قسمتی کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ اگر اللہ کے رب ہونے پر راضی ہے تو ہر مصیبت میں صبر کریں گے، اللہ کے ہر فیصلے پر سر جھکائیں گے، صبر کریں گے، اللہ کی ہر نعمت پر شکر ادا کریں گے، اور جب مصیبت آئے گی تو ان کے بارے میں کہا کہ وہ یہ کہتے ہیں اللہ دین یقولون کیا انا للہ و انا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ و اولئک ہم مہتدون۔ قرآن میں جہاں جہاں صبر کی اور جہاں جہاں شکر کی تعلیم ہے، موقع نہیں ہے، وہ سب ہمارے امتحان کی مختلف کیفیات اور شکلیں بیان کر رہے ہیں کہ یہ نعمت دی اس پر تم کو شکر کرنا ہے، یہ پریشانی دی اس پر تم کو صبر کرنا ہے، یہ سب امتحان کی مختلف حالتیں ہیں۔ رب ہونے پر راضی ہونے کی ایک شکل پیش کر دوں اختصار کے ساتھ کہ اللہ نے رب ہونے کی حیثیت سے شریعت اور قانون بنایا، دین بنایا، اللہ لہ الخلق والامر، مخلوق اس کی ہے، کائنات اس نے بنائی، ہم کو آپ کو اس نے پیدا کیا، تو حکم بھی اس کا چلے گا، قانون بھی اس کا ہی چلے گا، پیدا اللہ نے کیا، قانون دوسروں کا چلے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پیدا اس نے کیا تو حق اسی کا ہے، حلال حرام قرار دینا۔ اب اگر آپ اور ہم یہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رب ہونے پر راضی ہوا، اور پھر ہمارے ذہن و دماغ میں کہیں یہ کیڑا مچلتا ہے جو ابھی آپ پچھلے علمی خطاب میں سماعت فرما رہے تھے کہ اللہ کا حکم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اور آپ کی دماغ قبول نہیں کر رہا ہے، آپ کا دماغ اور عقل اس کو قبول نہیں کر رہی ہے کہ یہ قانون نہیں سمجھ میں آتا، فلاں کا حصہ شریعت نے یہ مقرر کیا ہے وراثت میں کہ ہم کیسے دے دیں بیٹی کو، بھائی کو، بہن کو، فلاں کے بارے میں یہ فیصلہ ہے، ہم اس کو کیسے قبول کر لیں؟ اگر آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حلال اور حرام اور فیصلہ اور قانون قبول نہیں ہے تو آپ اللہ کے رب ہونے پر راضی نہیں۔ اور اسی کو ہم دوسرے پہلو میں لے لیں کہ آپ اللہ کے مقابلے میں کچھ کو لوگوں کو اس طرح مانتے ہیں، رسول کے مقابلے میں، اللہ کے مقابلے میں، کہ وہ ہمارے بزرگ ہیں، وہ امام ہیں، وہ بہت بڑے پہنچے ہوئے شخص تھے، وہ صاحب کرامت تھے، ہوا میں اڑتے تھے، پانی پہ چلتے تھے اور آگ میں اڑتے بیٹھتے تھے، لہٰذا انہوں نے جو بات کہی وہ شریعت ہے، وہ دین ہے، وہ حلال ہے، وہ حرام ہے، جو وہ کہتے ہیں ہم اس کو دین مانیں گے۔ اگر آپ نے یہ درجہ دے دیا تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اللہ کے رب ہونے پر راضی نہیں۔ اللہ نے کہا یہ دین اسلام میں دے رہا ہوں، وہ اگلے جملوں سے بھی تعلق ہے اور ربوبیت سے بھی تعلق ہے۔ اس نے کہا کہ سال کے دو بڑے تہوار دیے، ہفتے کی ایک عید دی، جمعہ تا دے، عید الاضحیٰ، عید الفطر، اس کے علاوہ تہوار نہیں ہے۔ اب ہم اس پر بس نہیں کر رہے ہیں، ہمارے بزرگوں نے، فلاں اور فلاں نے، لمبے داڑھی اور جبے کبے والوں نے ہمیں یہ کہا کہ میلاد نبی کو بھی عید بنا لیا جائے، فلاں دین کو بھی تہوار بنا لیا جائے۔ اگر ہم ان کو یہ حق دے رہے ہیں کہ شریعت اور دین کے نام پر وہ اس قسم کی باتوں کو ایجاد کر سکتے ہیں اور ہم اس کو فالو کریں گے، اتباع کریں گے، تو ہم اللہ کے رب ہونے پر راضی نہیں ہیں۔ اس کی ربوبیت کے حق کو دوسروں کو دے رہے ہیں۔ اب ہم قبر میں یہ جواب ٹھیک ٹھاک سے دے نہیں سکیں گے کہ میں، میرا رب اللہ ہے۔ حضرت عبادہ بن ثابت نے اپنے بیٹے کو یہی تعلیم دی کہ جیسی بھی حالت ہو، جو بھی چیز ہے، جو مل گیا وہ ملنے والا تھا، اللہ کا فیصلہ تھا، جس سے آپ محروم ہو گئے وہ مل نہیں سکتا تھا۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان اول ما خلق اللہ القلم، سب سے پہلے اللہ نے قلم کو پیدا کیا، یا سب سے پہلے جب پیدا کیا، فقال له اکتب، تو اس سے کہا کہ لکھو۔ پوچھا کیا لکھو، تو اللہ نے فرمایا کہ تقدیر، تمام چیزوں کی تقدیر کو، فیصلوں کو جو میں نے مقرر کیا ہے وہ لکھو قیامت تک۔ حضرت عبادہ آگے کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی فرماتے ہوئے سنا، من مات علی غیر ہذا فلیس منی، جو اس عقیدے اور فکر کے خلاف مرے گا، اس بات کو مانے بغیر، اس کو تسلیم نہ کرے اور اس پر اس کی موت ہو جائے، تو وہ میرے راستے پر نہیں ہے، میرے طریقے پر نہیں ہے۔ مومن ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے والا ہے، تو اسے یہ ماننا ہوگا، اور یہ جو مانے گا وہ یہ کہہ سکتا ہے رضیت باللہ ربا، وہ قبر میں جواب دے گا کہ میرا رب اللہ ہے۔ اس ایک بنیادی سوال جو اس دار الامتحان میں ہمارے سامنے قدم قدم پر مختلف شکلوں میں پیش آ رہا ہے، اس کا جواب ہم صحیح صحیح تلاش کریں، اس کی تیاری کریں، نگاہ کھولیں، قرآن پڑھیں، حدیث دیکھیں، نبی کا اسوہ دیکھیں، صحابہ کرام کا منہج و طریقہ اور زندگی دیکھیں، صحابیات کا طور طریقہ دیکھیں، تو ہمیں یہ تعلیم ملے گی کہ اللہ کے رب ہونے پر راضی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ زندگی کے ہر معاملے میں اللہ کے فیصلوں کو ہم قبول کریں، وہ اچھائی کی شکل میں ہمیں نظر آتا ہو، مصیبت کی شکل میں نظر آتا ہو، بیماری کی شکل
شکل میں ہو، غریبی کی شکل میں ہو، بدصورتی کی شکل میں ہو، تنگی اور پریشانی کی شکل میں ہو، دشمنوں کی مسلط ہونے کی شکل میں ہو، ایسی ظالم حکومت کی شکل میں ہو جو ہمارے حقوق سے ہمیں محروم کرتی ہو، ہر حال میں ہم کو وہ کردار نبھانا ہے جو ایک مومن کا کردار ہوتا ہے، جو قرآن و حدیث کی تعلیم کا حصہ ہے. مصیبت میں صبر اور وہ موقف جو مومن کے لیے روا ہے وہ اختیار کیا جائے، خوشحالی میں، نعمت کی حالت میں وہ شکر کا وہ طریقہ اختیار کیا جائے جو قرآن و حدیث کا طریقہ ہے. گھمنڈ اور تکبر نہ اختیار کیا جائے نعمت ملنے پر، انکساری اختیار کی جائے، اللہ کے ساتھ بھی حق کو قبول کیا جائے، بندوں کو ساتھ بھی تواضع اور خاکساری اختیار کی جائے. دوسرا جملہ جو قرآن جو حدیث کا سوال ہے، وقت زیادہ ہو رہا ہے، میں بات کو سمیٹ رہا ہوں دو جملوں میں، کہ دوسرا سوال ہے وہ من رب ما دینک، تمہارا دین کیا ہے؟ آپ اور ہم اگر جواب دینا چاہتے ہیں دین ہمارا دین اسلام ہے، اور یہی صحیح جواب ہوگا. جو یہ جواب نہیں دے گا یا نہ جان سکے گا، دنیا میں اگر صحیح یہاں وہاں کوئی سکھانے نہیں آئے گا. ہمارے کچھ بھائی ابھی ایسے ہیں کہ قبر پہ تدفین کے بعد کہتے ہیں اذان دینے لگتے ہیں. ہمارے یہاں پوچھا بھائی اذان کیوں دیتے ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت تو نہیں؟ کہا اذان سے شیطان بھاگتا ہے نا، تو ٹھیک ہے یہاں کیا فائدہ؟ کہا شیطان آ کے ہمارے مردے کو بہکائے نا، جب منکر نکیر سوال کریں گے تو یہ بہکا کر غلط جواب دلوا دے گا، اس لیے ہم شیطان کو بھگا رہے ہیں. اللہ کے بندو، یہاں بہکانے کا اور نہ بہکانے کا کوئی سوال ہی نہیں ہے. یہاں تو انسان کی اس امتحان کی زندگی میں اگر آپ نے سوالوں کا صحیح جواب دیا تو وہاں آپ کو اللہ کی توفیق ملے گی صحیح جواب دینے کی، اور اگر یہاں آپ نے جوابات صحیح نہیں دیے دنیا کی زندگی میں، یہاں کے امتحان سے آپ ٹھیک ٹھاک نہیں گزرے، تو پھر وہاں آپ کے لیے صحیح جواب کی توفیق شیطان ہو یا نہ ہو نہیں مل سکتی، کوئی آپ کی مدد نہیں کر سکتا. تو دوسرا سوال ہے کہ میں اسلام میرا دین ہے، کیا ہم اور آپ اس بات پر راضی ہیں؟ رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا، کہ ہم اسلام کے دین ہونے پر راضی ہیں. ابھی آپ جو خطاب سن رہے تھے میں اس کے تناظر میں کہوں کہ جو لوگ صحیح ثابت احادیث رسول اور سنت رسول کو نہیں مانتے کسی بھی بنیاد پر، فلسفہ، منطق، روشن خیالی، عقل و، لوگوں کو ابھی ہمارے ایک عذر یہ بھی کہ غیر مسلم اعتراض کرے گا تو ہم کیا جواب دیں گے؟ آپ اگر جواب غیر مسلم کو نہیں دے سکتے تو حدیث کا انکار کر دیں گے؟ اگر آپ احادیث کو کہ یہ قانون میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے نہیں مانتے، تو آپ اسلام کو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور رسول اور اسلام کو بطور دین قبول نہیں کر رہے ہیں، راضی نہیں ہیں آپ، اس لیے قبر کا جواب دے پائیں گے یا نہیں دے پائیں گے؟ ہمارے نوجوان مرد اور خواتین، عورتیں، غور کریں، کئی چیزیں، کسی کو داڑھی رکھنا بھاری پڑ رہی ہے، کسی خاتون کو جو ہے برقع کیونکہ غیر مسلم اس پر اعتراض کر رہا ہے، کسی کو اللہ اور رسول اللہ یا دین و اسلام کی کچھ پابندیاں جو ہیں بھاری پڑ رہی ہیں. اگر وہ بھاری پڑ رہی ہیں اور اس کو وہ قبول نہیں کر رہے ہیں تو گویا وہ اسلام کے دین ہونے پر راضی نہیں ہیں. کسی کو یہود و نصارہ کا کوئی طریقہ پسند ہے، کوئی ان کی طریقے سے ان کی نقالی میں بہت ساری سماجی زندگی میں، شادی بیاہ میں اور دوسرے بہت سارے امور میں یہود و نصارہ اور غیر مسلموں کے طریقے کو اختیار کر رہا ہے، اس کو چھوٹی بات سمجھتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اسے یاد رکھنا چاہیے، آپ نے جو کہا مشہور حدیث ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے، ان کی نقالی کرے، ان کی پیروی کرے وہ انہی میں شمار ہوگا. کتنی چھوٹی سی بات لگتی ہے کہ ایک میں مسلمان ہوں، اسلام کو فالو کر رہا ہوں، لیکن کسی قوم کے کسی طریقے کو مجھے میں پسند کر کے اس کو اختیار کر لیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میرا شمار مسلمانوں میں نہیں، اس قوم میں ہوگا جس کی میں نقالی کر رہا ہوں، مشابہت اختیار کر رہا ہوں. عید میلاد منا رہا ہوں تو عیسائیوں کی نقالی کر رہا ہوں، مشابہت اختیار کر رہا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ آپ جس قوم کی مشابہت اختیار کر رہے ہیں، آپ اپنے اس عمل سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس معاملے میں مجھے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت اور دین قابل قبول میرے لیے نہیں ہے، پسند نہیں ہے، اس کے مقابلے میں اس معاملے میں مجھے فلاں دین اچھا لگ رہا ہے، اس لیے تو اس کے طریقے پہ چل رہا ہوں. تو اسلام کے دین ہونے پر ہم اور آپ راضی ہیں کہ نہیں، غور کیجئے، ہماری پوری زندگی میں یہ سوال ہے. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر راضی ہو. تیسرا سوال قبر کا یہی ہے جو بنیادی سوال ہے، توحید، رسالت اور آخرت، یہ تین بنیادی عقائد ہیں. یہاں اللہ کی توحید اور ربوبیت کی بات ہے، دین کی بات ہے اور رسول کی بات ہے.
تین سوال قبروں میں یہ بنیادی ہوں گے. اب رسول کے رسول ہونے پہ اگر ہم راضی ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کا چھوٹے سے چھوٹا قانون بڑے عقیدے میں عمل میں. ابھی میں نے اثر بات کے خطاب میں بیان کیا کہ ہمارے نبی وہ ہیں جنہوں نے زندگی کے ہر معاملے میں ہماری رہنمائی کی, عقائد میں, سیاست میں, معاملات میں, تجارت میں, لین دین میں, حلال و حرام میں, حقوق اور رشتوں میں, اخلاق میں. یہ سب ہمارے اس سوال کا جواب ہے کہ زندگی امتحان ہے, ہمارے سامنے اچھا اخلاق ہے, برا اخلاق ہے, نبی نے بتایا اچھا اخلاق اختیار کرو, ہمارے سامنے توحید ہے شرک کے, نبی نے بتایا شرک سے بری طرح بچو, اتباع سنت ہے اور بدعت ہے, اللہ کے رسول نے بتایا بدعت میں جاؤ گے تو گمراہی ہوگی, ہر گمراہی جہنم میں لے جائے گی, ہمارے سامنے سچ ہے اور جھوٹ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ سچ بولو گے تو اللہ کے پاس صدیق لکھے جاؤ گے اور یہ جنت تک لے جائے گی, جھوٹ بولو گے تو جھوٹ بولتے بولتے جھوٹ کے راستے پر چلتے ہوئے جہنم میں چلے جاؤ گے. لہٰذا سچ بولو, کامیابی چاہیے, امتحان میں کامیابی چاہتے ہو, اللہ کے یہاں داہنے ہاتھ میں رزلٹ چاہتے ہو, اپنا نتیجہ چاہتے ہو تو سچ بولو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب پخانے کے آداب بتائے, یہ بتایا کہ آپ کو موچھ کے بالوں کے ساتھ کیا کرنا ہے, بغل کے بال کو اکھاڑنا ہے, زیر ناف بال کو لوہے سے صاف کرنا ہے, مسواک آپ کے لیے مفید ہے اس کو اختیار کیا جائے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھی. پیشاب پخانے کے آداب کیا ہیں, سلمان فارسی کی روایت میں نے بیان کی کہ ہمارا نبی وہ ہے جو پیشاب پخانے کے آداب بھی بتاتا ہے. اب اگر ہم اور آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر راضی ہیں تو زندگی کے ہر معاملے میں آپ کی اتباع کریں, آپ کے دین اور شریعت کو, آپ کی بتائی ہوئی تعلیمات کو اپنے لیے کامیابی کا ذریعہ بنائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آ گئی, آپ کو کھانے میں یہ پسند تھا تو مجھے بھی پسند ہے چاہے اچھا نہ لگتا ہو, یہ کہنا ہے. اللہ کے رسول سے محبت اور اتباع اگر ہم نے حقیقی معنوں میں, صحابہ کرام کی مثالیں دینے کا وقت نہیں ہے, اختیار کی تو ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر راضی ہیں. میرے بھائیو, اہل علم نے لکھا کہ آج ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ اپنے بیٹوں کو اگر ہم کوئی کامیابی کے اونچے مقام پر دیکھنا چاہتے ہیں اور ان کو کوئی علمی ڈگری دلوانی ہو تو ہم ان کو امتحانات کے لیے بھرپور تیاری کرتے ہیں, توجہ دیتے ہیں کہ میرا بچہ محنت کر سکے, اسے سکون کا ماحول دیا جائے, پڑھنے اور اسٹڈی کرنے کا موقع دیا جائے, نہ اسٹڈی کرنے پر توجہ دینے پر ہم سختیاں برتتے ہیں, اس کو سزائیں دیتے ہیں کہ اپنا وقت مقرر کرو, تعلیم حاصل کرو, ضرورت پڑنے پر اضافی خرچ کر کے ٹیوشن لگاتے ہیں تاکہ وہ اضافی تعلیم کے ذریعے سے اس کا تعلیمی مستوی مضبوط ہو, امتحان میں کامیابی حاصل ہو, وہ ڈگری حاصل کر سکے اور باعزت زندگی گزار سکے, دنیا میں کمانے کے لائق ہو, بڑی پوسٹ حاصل کر سکے. دنیا کے اس عارضی فائدے کے لیے, اس کے امتحانات میں کامیابی کے لیے ہم اتنی توجہ دیتے ہیں اور ہمارے سامنے ایک معاملہ آنے والا ہے, آخرت پیش آنے والی ہے, ہمارا یہ عقیدہ اور ایمان ہے کہ جس طریقے سے ہم اور آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ سچ ہے, ہماری آنکھوں سے جو چیزیں دیکھ رہے ہیں یہ حق ہے, اس سے کہیں زیادہ ہمیں اس بات پر یقین ہے کہ اس زندگی کے بعد ایک زندگی آنے والی ہے, دوبارہ زندہ کیا جانا ہی ہے, اللہ کے سامنے پیش ہونا ہی ہے, نیک و بد کا حساب و کتاب دینا ہی ہے. جب یہ طے ہے اور اس کے بعد نتیجہ یا تو جنت کی شکل میں دائمی اور ناقابل تصور انعامات کی شکل میں ملنے والا ہے یا پھر دردناک عذاب کا ٹھکانہ جہنم کی شکل میں نمودار ہونے والا ہے. تو اس امتحان کی کامیابی کا ایسا بھی موقع نہیں ہے کہ اگر ہم دنیا کے امتحان میں جس طرح فیل ہو جاتے ہیں تو اگلے 6 مہینے پر یا آئندہ سال میں ہمیں پھر سے امتحان دینے کا موقع مل جاتا ہے. یہ ایسا معاملہ بھی نہیں ہے کہ اس زندگی میں اگر ہم نے ناکامیابی اختیار کر لی تو بعد میں اللہ سے کہیں گے کہ پھر سے بھیج دے, جہنمی بار بار کہیں گے ربنا ارے کیا ہے کہ اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل, کہ اے اللہ ہمیں اس جہنم سے نکال دے, دنیا میں پھر سے بھیج دے, اب ہم وہ عمل نہیں کر دیں گے جو پہلے کرتے تھے, کہا جائے گا کلا, ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا. اس امتحان کا موقع دوبارہ آپ کو ہم کو نہیں ملنے والا. کیا تمہارے پاس جواب ہے سورہ فاطر کی آیت میں, اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من یتذکر, کیا ہم نے تم کو اتنی عمر اور زندگی نہیں تھی جس میں نصیحت حاصل کرنے والا نصیحت حاصل کر لیتا, سدھرنے والا سدھر جاتا, قرآن حدیث کو سیکھ لیتا, سچائی کو جان لیتا, اپنے آپ کو سدھار لیتا, توبہ استغفار کر لیتا, رب کو راضی کر لیتا, کیا اتنی تم کو عمر نہیں دی تھی؟ یہ عمر کا ملنا وہ 30 سال 40 سال 50 سال 60 سال ہو, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے عذر کا خاتمہ ہے, امتحان میں کامیابی کے لیے ایک ضمانت. وجاءکم النذیر, اور تمہارے پاس ڈرانے والا بھی آیا, ڈرانے والا رسول بھی ہے, ڈرانے والا قرآن بھی ہے, ڈرانے والے وہ علماء کرام بھی ہیں جو قرآن و حدیث کی شکل میں ہم کو ہمارے ہمیں اور آپ کو اس امتحان کے بارے میں یاد دہانی کراتے ہیں, اس کے نتیجے کے بارے میں یاد دہانی کراتے ہیں, اللہ کے حساب و کتاب کو یاد دلاتے ہیں, اللہ کی آیت سناتے ہیں. تو
جب ہم اپنے بچوں کی اتنی شدت سے تیاری کرواتے ہیں امتحان میں کامیابی کے لیے اس دنیا میں جبکہ دوسرا موقع یہاں موجود ہے، تو اس امتحان کے لیے ہمیں کتنا زیادہ حساس، ہوشیار، چوکنا اور اس کے لیے فکر مند ہونا چاہیے جس امتحان کے لیے ہمیں صرف ایک موقع ملا ہے، اور اس امتحان میں ناکامیابی کا انتہائی بھیانک نتیجہ ہونے والا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں زندگی کے اس امتحان کے ہر موڑ پر کامیابی کے راستے کو چننے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر اس راستے کو اختیار کرنے کے نتیجے میں اللہ تبارک تعالیٰ دنیا کی بلاؤں، مصیبتوں اور فتنوں سے بھی ہمیں محفوظ رکھے، برزخ میں بھی ہمیں اللہ تبارک تعالیٰ ہماری قبر کو ہم جس حالت میں رہیں وہ روضۃ من ریاض الجنہ، جنت کی کیاریوں میں سے کیاری بنائے، محشر اور آخرت میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ اپنے انعامات سے ہمیں نوازے، ہمارے گناہوں کی بخشش فرمائے، اور ان گناہوں اور بے راہ رویوں کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کے جو ناراضگی اور عذاب کی مختلف شکلیں آج دنیا کے مسلمانوں پر ٹوٹی پڑی ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان سب کے ہماری اصلاح کی توفیق عطا فرمائے، اس حالت کو بدل دے، مسلمانوں کو کے اندر اتحاد و اتفاق پیدا کرے، اور زندگی کے ہر امتحان میں اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب ہونے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.